यूनाइटेड मसीह फेलोशिप ल्यूटन सैटरडे सर्विस। हम आप सबको इस इबादत में खुश आमदीद कहते हैं और खुदा यीशु मसीह के जिंदा मौतबर लाख तब्दील पाक नाम में आप सबको पादी नूर सैमुअल का सलाम पहुंचे। आइए हम अपने आप को खुदावन की इबादत के लिए तैयार करें, खुदावन की हजूरी को महसूस करें। हम तमाम बहनों भाइयों को जो कि हमारे साथ जूम पर हैं और फेसबुक पर यूट्यूब पर हमारे साथ शामिल हैं, उनके लिए खुदावन का शुक्र करते हैं। तो आइए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हुए ज़बूर 20 हम इस बात के शुरू में तिलावत करेंगे। Psalm 20 I'm going to read in the beginning of this service. मुसीबत के दिन खुदावन तेरी सुने, याकूब के खुदा का नाम तुझे बुलंदी पर कायम करे। वो मकदस से तेरे लिए कुमक भेजे और सयून से तुझे तकवीयत बख्शे। वो तेरे सब हदियों को याद रखे और तेरी सोख्तनी कुर्बानी को कबूल करे। वो तेरे दिल की आरजू बर लाए और तेरी सब मशर्रत पूरी करे। हम तेरी निजात पर शादियाना बजाएंगे और अपने खुदा के नाम पर झंडे खड़े करेंगे। खुदावन तेरी तमाम दरख्वास्तें पूरी करे। अब मैं जान गया कि खुदावन अपने ममसू को बचा लेता है। वो अपने दाने हाथ की निजात बख्श कुव्वत से अपने मुकद्दस आसमान पर से जवाब देगा। किसी को रथों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावन अपने खुदा ही का नाम लेंगे। वो तो झुके और गिर पड़े, पर हम उठे और सीधे खड़े हैं। आए खुदावन बचा ले, जिस दिन हम पुकारें तू बादशाह हमें जवाब दे। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगें और खुदावन के पाक रूह की मामूली चाहें, खुदावन की शुक्रगुजारी करें। तो खुदावन हमारा रहबर और हमारा मददगार है। हम अपने सर को खुदावन के हज़ूर झुकाते हुए इस बात के लिए कि खुदावन ने हमें ये मौका फराहम किया कि हम सब मिलकर खुदावन की हम कर सकते हैं, उसकी साइश कर सकते हैं। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि खुदावन को शुक्रगुजार दिल पसंद करता है। खुदावन अपने होंठों का फल तेरे सामने लेकर हाजिर हुए हैं। खुदावन तू जो कदूस और पाक है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, लश्करों का खुदावन है, बादशाहों का बादशाह है, कदीमुल आयाम है। हम तेरा शुक्र करते हैं कि अगरचे तू बुलंदो बाला है तो भी तू हमारी फिक्र करता है, क्योंकि खुदावन तूने हमारी सूरत, हमारी छवि अपनी हथेली पर खोदी हुई है और हम हमेशा तेरे सामने रहते हैं। प्यार से मेरे खुदावन, हम तेरे शुक्र करते हैं तेरे लोगों के लिए जो तेरे साथ रफाकत के लिए, प्यार के लिए फराहम हुए हैं। खुदावन तो अपनी बाहें फैलाए हर वक्त हमें अपने पास आने का मौका फराहम करता है। तू इस सरदार गलाबान है जो अपनी भेड़ों की फिक्र करता है, उन्हें सैर और आसूदा करता है। तेरा खुदावन आज की इस बात को हम तेरे हाथों में देते हैं और तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। तमाम इक्विपमेंट के लिए और तेरा खुदावन तमाम इंतजाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हुए दुआ करते हैं। खुदावन तू हमें अपने पाक रूह से मामूल कर। मैं अपने लिए, अकील साहब के लिए और दीगर तमाम बहन भाइयों के लिए, बच्चों के लिए जो कि इस वक्त इबादत में शामिल हैं, खुदावन उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं और तेरा खुदावन दुआ करते हैं कि तू हर एक के साथ और सबको बड़ी बरकत दे, यीशु के कदूस जिंदा और बाबरकत नाम में, आमीन। आइए खुदावन की हम करें और हम ज़बूर गाएंगे। शुक्र यहोवा दा ही करो, करो शुक्र यहोवा दा। ज़बूर 136 उसका पहला हिस्सा। शुक्र यहोवा दा ही करो, करो शुक्र यहोवा दा। बहुत ही खूबसूरत ज़बूर है और खुदावन की शुक्रगुजारी रूह और सच्चाई से करें। अपने हाथों का इस्तेमाल करें अपने खानदान के साथ। ज़बूर 136। शुक्र यहोवा दा ही करो, करो शुक्र यहोवा दा।
ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਖੁਦਾ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਉਹ ਭਲਾ ਹੈਗਾ, ਰਹਿਮਤ ਉਹਦੀ ਹੈ ਸਦਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਹੀ ਕਰੋ, ਕਰੋ ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਕੀ ਕਰੋ ਕਰੋ, ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ, ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਹੀ ਕਰੋ ਕਰੋ, ਸ਼ੁਕਰ ਯਹੋਵਾ ਦਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵਾਂ ਦਾ ਖੁਦਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ
کہ خداوند کا شکر کرنا چاہیے. اس کے عجائب پر اگر ہم نگاہ کریں، خداوند کی ایک ایک نعمت اور برکت جو ہے اگر ہم اس پر نگاہ کریں تو ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنا چاہیے. عزیزو، وہ تاریخ کا خدا ہے. ابھی ہم نے ظہور میز کے ساتھ مل کر اس بات کا اقرار کیا کہ اس نے بنی اسرائیل کے لیے بحر کلزم کو سکھا دیا. خداوند نے ہمارے لیے عجیب اچرج کام کیے ہیں. ہم اپنے گھرانوں کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں، اپنے عزیزوں دوستوں کے لیے، اس ساری رفاقت و شراکت کے لیے ہم خدا ان کا شکر کریں. ہم اس ملک کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں جس میں ہم رہ رہے ہیں. خوبصورت اس ملک کے لیے، اچھی آب و ہوا کے لیے، اس آزادی کے لیے خدا ان کا شکر کریں. خدا ان کے زندہ خوبصورت پاک کلام کے لیے خدا ان کا شکر کریں. اس کے روح اقدس کے لیے اس کا شکر کریں جو ہم سے اپنے پاک روح کے ذریعے ہم کلام ہوتا ہے. اس نے ہمیں یتیم اور تنہا نہیں چھوڑا بلکہ ہمیں ایک مددگار بخشا ہے. اس کے قیمتی وعدوں کے لیے اس کا شکر کریں کہ وہ دوبارہ پھر ہمیں لینے کے لیے آنے والا ہے. اس نے ہماری خوبصورت جگہ تیار کی ہے. ہم اس کے لیے خدا کا شکر کریں. اس کے بہائے لہو کے لیے اس کا شکر ادا کریں. وہ کلوری کے لیے، اس سے سلیب کے لیے جس پر اس نے جان دی، اس کی فتح یاب کی آمد کے لیے اس کا شکر کریں. کہ آسمان پر اٹھائے جانے کے لیے اس کا شکر ادا کریں. ہم اس کلیسیا کے لیے خدا کا شکر کریں. ان تمام شکرگزاریوں کو خدا کے تخت کے سامنے پیش کریں. اس کے ساتھ خدا کے حضور اپنے گناہوں کا، تقصیروں کا اقرار کریں کہ خدا ہماری غلطیوں کو، گناہوں کو معاف فرمائے. ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم ہر قدم پر خدا کی مرضی کو پورا کریں. اور میں درخواست کروں گا بھائی ہارون خان صاحب سے کہ وہ شکرگزاری کی دعا میں اور کنفیشن میں ہماری رہنمائی فرمائیں. آئیے ہم سب بھی اپنے اپنے گھروں میں جہاں بھی موجود ہیں خدا کے حضور اپنے گناہوں کا اقرار کریں، خدا کے حضور شکرگزاری کریں. جی ہارون، اگر آپ دعا میں رہنمائی فرمائیں. جی آپ اپنے سروں کو خدا کے حضور جھکائیں اور اپنے ملتے مناجاتیں شکر گزاریاں خدا کے حضور لائیں. کوئی ہون خدا کے حضور خاموش نہ رہے. ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں جس نے ہمیں یہ وقت بخشا ہے، یہ میڈیم، یہ اپرچونٹی فراہم کی ہے کہ ہم دور اور نزدیک سے اکٹھے ہو سکیں. اس بات کے لیے کہ اس نے ہمیں زندوں میں زمین پہ رکھا، ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. اس بات کے لیے کہ اس نے آج کا دن ہمیں دکھایا، ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. اس بات کے لیے کہ اس نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اس کے پاک کلام کے حوالے سے اکٹھے ہو سکیں، سیکھ سکیں. اس بات کے لیے ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور اس بات کے لیے کہ اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے دے دیا تاکہ جو کچھ پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس بات کے لیے ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. پاک روح کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں کہ اگرچہ بیٹا باپ کے پاس ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے لیکن پاک روح ہمارے پاس موجود ہے، چرچ کے پاس موجود ہے، جو ہمارے دلوں میں رہتا ہے، ہماری زندگیوں میں رہتا ہے، اس مقدس میں رہتا ہے. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. شکر گزاری کرتے ہیں باپ. ہر ایک سانس کے ساتھ بھی آپ کی شکر گزاری کریں تو وہ کم ہے. تو ابھی اس بڑے بھاری فضل کے لیے کہ ہم آپ کو جو کائنات کے خالق اور مالک ہیں، جو یونیورس نہیں بلکہ ملٹی ورس کو بنانے والے ہیں اور ہر ایک ستارے کو نام بنام جانتے ہیں، آپ نے ہماری خاطر، ہماری محبت میں، ہمارے پیار میں اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان کیا. ہم اس بات کے لیے آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں اور ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا. ہاللیلویہ. خدا جتنے سر آپ کے حضور جھکے ہیں ان کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں. جتنی زندگیاں آپ کے حضور جھکی ہیں ان کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں. اور خدا ہم دور اور نزدیک جہاں کہیں آپ کا نام لیا جا رہا ہے اور خدا کلیسیاں ہیں آپ کے نام کی خاطر جمع ہے اپنا، ان کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں اور منت کرتے ہیں خدا کہ ہمیں اپنے ساتھ لپٹے رہنے کی توفیق بخشی تاکہ خدا آپ کی روشنی کو، آپ کے نور کو ہم دنیا کو دکھانے والے ہوں. خدا یہ چراغ جلا کر ہم پیمانہ کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھنے والے ہوں.
تاکہ یہ روشنی جو آپ کی روشنی ہے، پاک کلام کی روشنی ہے خدا، یہ چہار سو پھیلے ہے خدا، اور لوگ جانے کہ ہم آپ کے لوگ ہیں۔ اس نمک کو خدا اپنی زندگیوں سے ہمیں دکھانے کا فضل بخشی، جو یوزفل ہے، جو ٹیسٹفل ہے خدا، جو ایسا نہیں ہے جو بیکار ہے، جس نے اپنا ذائقہ کھو دیا ہے، بلکہ آپ کے نور کی، آپ کے نمک کی، آپ کی ٹیسٹ کی خدا لذت ہم نے ہو، تاکہ خدا ہم اس دنیا میں آپ کے نام کو روشن کرنے والے خدا پاس صاحب کے لیے، خدا ان کی ٹیم کے لیے، اس کلیسیا کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں، محنت کرتے ہیں خدا ان کے ہمیں دانا دل بخشی ہے خدا، اپنی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ خدا اپنے پیچھے چلنے کی توفیق بخشی، اپنی سلیب اٹھانے کا فضل بخشی ہے خدا، اور ہم پر اپنا کرم کیجیے خدا۔ جتنے لوگ اس بلیسڈ میٹنگ کو، عبادت کو خدا دیکھتے ہیں، اس کا حصہ ہے خدا، جو خدا صاف دل اور پاک آنکھوں سے خدا اس میں شامل ہے خدا، ان کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں خدا، جو اس کو بعد میں دیکھیں خدا، اور خدا ان کے لیے برکت کی دعا مانگتے ہیں خدا، ہم پاس صاحب کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے خاص برکت چاہتے ہیں خدا، اس پروجیکٹ کے لیے جو کہ خدا آپ کے نام کے جلال کے لیے میڈیا منسٹری ہے، اس کے لیے برکت چاہتے ہیں، اور خدا جتنے یہاں پر موجود ہیں ان کے دلوں کی ہر ایک آرزو، منت، فریاد سے آپ واقف ہیں، اسے اپنے حضور قبول کیجیے، اور سب سے بڑھ کر ہماری شکر گزاری کو قبول کیجیے کہ ہم آپ کے ہیں، مسیح یسوع ناصری کے نام میں، آمین۔ خدا آپ کو بہت برکت بخشے۔ ہم ایک بہت ہی خوبصورت گیت ہے آج، اچھا تو کہ آج کے دن ہم بہت بلکہ چاہیے تو یہ کہ ہر وقت خدا کی شکر گزاری کریں، لیکن آج جب کہ ہم عبادت کر رہے ہیں تو جتنے بھی یہ گیت ہیں یہ خدا کی شکر گزاری کے گیت ہیں، اور خدا جو ہمیں برکت دیتا ہے ہم اس کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے۔ گیت نمبر 363 ہے، برکت دے پیارے یسوع برکت دے، تو اپنی خوشی سے معمور کرتا ہے۔ ہم خدا کا شکر کریں کہ وہ ہمارے دلوں کو خوشیوں سے بھر دیتا ہے۔ آئیے خدا ان کی شکر گزاری کریں۔ 363، اگر آپ کے پاس گیت کی کتاب ہے تو آپ اس میں سے اس گیت کو ہمارے ساتھ گا سکتے ہیں۔ برکت دے پیاری یسوع برکت دے۔ برکت دے پیارے یسوع برکت دے قوت دے پیارے یسوع قوت دے برکت دے پیارے یسوع برکت دے قوت دے پیارے یسوع قوت دے تو اپنی خوشی سے معمور کرتا ہے، تو خالی دلوں کو بھرپور کرتا ہے، تو اپنی خوشی سے معمور کرتا ہے، تو خالی دلوں کو بھرپور کرتا ہے، جو پاس تیرے آتا وہ نیا جیون پاتا، جو پاس تیرے آتا وہ نیا جیون پاتا، رحمت سے برکت دے پیارے یسوع برکت
के थके मनों को तू पास बुलाता है, कमजोरों को लाचारों को तू गले लगाता है, और बोझ से थके मनों को तू पास बुलाता है। जो पास तेरे आता वो अपनी राहत पाता, जो पास तेरे आता वो अपनी राहत पाता। शफ़क़त से शफ़क़त से शफ़क़त से बरकत दे बरकत दे बरकत दे प्यारे यीशु, बरकत दे बरकत दे बरकत दे। कुव्वत दे कुव्वत दे कुव्वत दे प्यारे यीशु, कुव्वत दे कुव्वत दे कुव्वत दे। खुदाम के पाक कलाम की जानब हम बढ़ेंगे। हम दो वेद खुदाम के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। पहला वेद इशाया नबी का सहीफा, उसका 40 बाब 27 से 31 आयत तक। Isaiah chapter 40 verse 27 to 31। और दूसरा वेद इब्रानियों के नाम खत, उसका 4 बाब 14 से 16 आयत तक। पहला वेद हमारे लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं सुनील के लिए, जो कि इस वक्त सऊदीया से हमारे साथ है। वो खुदा के पाक कलाम को तिलावत करेंगे। ईसा नबी का सहीफा का 40 बाब 27 से 31 आयत। तो फिर दूसरा वेद जो है हमारे लिए एडिसन जनरल तिलावत करेंगे, इब्रानियों का 4 बाब 14 से 16 आयत। आइए खुदा का पाक कलाम तिलावत करते हैं। जी यशायाह नबी के सहीफे में 40वां बाब 27वें से लेकर 31वीं आयत तक। खुदावंद के कलाम अक़दस में यूं मरकूम है, बस है याकूब तू क्यों यूं कहता है, और है इस्राएल तू किस लिए ऐसी बात करता है कि मेरी राह खुदावंद से पोशीदा है और मेरी अदालत मेरे खुदा से गुजर गई। क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना कि खुदावंद खुदा अबदी और तमाम जमीन का खालिक थकता नहीं और मांदा नहीं होता। उसकी हिकमत इद्राक से बाहर है, वो थके हुए को जोर बख्शता है और नातवान की तवानाई को ज्यादा करता है। नौजवान भी थक जाएंगे और मांदा होंगे और सूरमा बिल्कुल गिर पड़ेंगे, लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले आज सरे नौ जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों के मारे बाल ऊपर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। खुदावंद के कलाम मुकद्दस के पढ़े जाने पर खुदावंद की हास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र। जी हम दूसरा वेद खुदा के पाक कलाम में सुने, इब्रानियों के 4 बाब 14 से 16 आयत। इब्रानियों का खत उसका 4 बाब उसके 14 से 16 है। पर जब हमारा एक ऐसा बड़ा सरदार कायम है जो आसमानों से गुजर गया, यानी खुदा का बेटा यीशु, तो हम अपने इकरार पर कायम रहे, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार कायम नहीं जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि वो सब बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा। बस आओ हम फजल के तख्त के पास लेने से चले ताकि हम पर रहम हो और वो फजल हासिल करें जो जरूरत के वक्त हमारी मदद करे। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा आपको बरकत बख्शे। आइए हम खुदा की तारीफ करें और ज़बूर गाएंगे। पाक कलाम सुनने के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। मैं सबर के नाल आस रख के यहोवा दी करदा से इंतजारी, तदोस ने मेरे दिल पर खा के सुनी मेरी सारी आवाज़ारी। ज़बूर 40 उसका पहला हिस्सा। मैं सबर के नाल आस रख के यहोवा दी करदा सा इंतजारी,
بہت ہی خوبصورت زبور ہے. میں صبر دینا لیاس آس رکھ کے یہوہ کی کرنا سا انتظاری. میں صبر دینا لیاس رکھ کے یہوہ کی کرنا سا انتظاری. تدوس نے میرے ترس کھا کے سنی میری ساری آوازاری. تدوس نے میرے ترس کھا کے سنی میری ساری آوازاری. وہ خطرے تھے ٹوئے دیکھو بے آنکھوں ہے میں تو کڈ کے لے آیا باہر. وہ خطرے تھے ٹوئے دیکھو بے آنکھوں ہے میں تو کڈ کے لے آیا باہر. چٹانوں پہ رکھے پیر میرے بے بخشی قدماں دوست سواری. چٹانوں پہ رکھے پیر میرے بے بخشی قدماں دوست سواری. خدا نے گیت ایک نواں سکھایا کہ جس تو ہوئے تعریف اس دی. خدا نے گیت ایک نواں سکھایا کہ جس تو ہوئے تعریف اس دی. بتھیرے منن کے خوف اس دا تے آس رکھن رب اتے ساری. بتھیرے منن کے خوف اس دا تے آس رکھن رب اتے ساری. مبارکو سے حال جانو یہوہ اتے بھروسہ جس کا. مبارکو سے حال جانو یہوہ اتے بھروسہ جس کا. گھمنڈیاں کو لیو نہیں جاتا نہ جھوٹے آنا لے رکھ یاری. گھمنڈیاں کو لیو نہیں جاتا نہ جھوٹے آنا لے رکھ یاری. میں صبر دینا لیاس رکھ کے یہوہ کی کرنا سا انتظاری. تدوس نے میرے ترس کھا کے سنی میری ساری آوازاری. آئیے ہم دعا مانگیں. خدا ہم کا شکر کریں کہ وہ ہماری منتوں کو درخواستوں کو سنتا ہے. ہم خدا کے زندہ پاک کلام کے لیے اس کا شکر ادا کریں جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ ہے اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے. آپ جس جگہ پر بھی ہیں خدا ان کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے خدا ان سے دعا مانگیں. بحر و بر کے خالق اور مالک، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیرے اس قادر نام کے لیے، وہ نام جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. پیارے یسوع جی تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ تیرا نام ایمینول ہے. آج کے اس وقت کے لیے خداوند تیری شکرگزاری کرتے ہوئے تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں، دعا کرتے ہیں پیر خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم تیرے کلام کو تیری مرضی کے مطابق سیکھ سکیں. اپنے پاک روح سے معمول کر، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، یسوع کے زندہ نام میں آمین. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. خدا ہم سے ہم کلام ہوتا ہے. اگر ہم آج کے دور کو دیکھیں
انسان جو ہے وہ اپنی جو اچیومنٹ ہے، جو اس کی کامیابیاں ہیں، اس پر بہت زیادہ فخر کرتا ہے. You can see the pride in the lives of the people. انسان نے انسان کو چاند پر پہنچا دیا ہے. There is no doubt in that. اپنی کامیابی پر انسان بہت زیادہ گھمنڈ کرتا ہے. اگر آج ہم دنیا میں اس بات کو دیکھیں کہ ٹیکنالوجی نے اس طریقے سے ترقی کر لی ہے، بہت دفعہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی ہمیں خدا کی ضرورت نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنی ساری کامیابیوں کے باوجود ہمیں خداوند کی قوت کی طاقت کی ضرورت ہے. داؤد کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے خداوند پر بھروسہ کرتا ہے، توکل کرتا ہے. میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے. زبور 34 ہم دیکھیں گے. زبور 34 کی پہلی آیت میں فرماتا ہے کہ میں ہر وقت خداوند کو مبارک کہوں گا، اس کی ستائش ہمیشہ میری زبان پر ہوگی. میری روح خداوند پر فخر کرے گی. حلیم یہ سن کر خوش ہوں گے. میرے ساتھ خداوند کی بڑائی کرو. اگرچہ وہ بادشاہ تھا، طاقتور تھا، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں ہر وقت خداوند کو مبارک کروں گا. اس کی ستائش ہمیشہ میری زبان پر رہے گی. مشکل میں وہ مستعد مددگار ہے. ہمیں خداوند کی قوت پر، اس کی طاقت پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. جب ہم رسولوں کا عقیدہ دہراتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر، جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا. عزیزو، بنی اسرائیل جن کو خداوند نے بہت سارے تجربات بخشے، ابھی ہم نے زبور گایا کہ اس نے بحر کلزم کو سکھا دیا. خداوند نے ان کی مدد کی. وہ وعدوں کا سچا خدا ہے. اور اسٹرینتھ از ان گاڈ. ہماری قوت، ہماری طاقت خداوند میں ہے. بائبل مقدس میں ہم ایک شخصیت کے بارے میں دیکھتے ہیں، سمسون کے بارے میں. اس کی قوت اس کے بالوں میں تھی. خداوند نے کہا کہ تو ممسوح ہے تو اپنا سر نہیں مڑانا، اس طرح نہیں چلانا. اور اس کے بالوں میں قوت تھی. اور جب اس نے اپنی قوت کے بارے میں لیلا کو بتا دیا تو اس قوت سے ہاتھ دھو بیٹھا. خداوند نے دوبارہ اس کو رینیو کیا، اس کو ریوائیو کیا، اس کو قوت بخشی. ابھی ہم نے جو ورد خداوند کے پاک کلام میں سے تلاوت کیا ہے، عیسائی نبی کے صحیفہ میں سے، اس کے 40 باب میں سے، خداوند ہماری قوت کو نیا کرتا ہے، زور بخشتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ قوت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، اور اس کو ضرورت ہوتی ہے اس کو نیا کیا جائے. اسٹریتھن، قوت، طاقت خداوند جو ہے اس کو رینیو کرتا ہے. یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، عیسائی نبی کا صحیفہ کا 40 باب اور 31 آیت میں ایک کنفیشن ہے، ایک اقرار ہے. لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے. وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے. وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے. یہ ایک اقرار ہے، یہ ایک کنفیشن ہے کہ جو خداوند پر بھروسہ رکھتے ہیں، جو خداوند کا انتظار کرتے ہیں، خداوند ان کو طاقت بخشتا ہے. تھوڑی دیر کے لیے ہم اس اقتباس پر، جس کو بھی تلاوت کیا گیا، اس ٹیکسٹ پر
ہم فوکس کرتے ہیں اس کے کیا معنی ہے اور کن حالات میں یہ کلام جو ہے بنی اسرائیل کو دیا گیا. اگر ہم 27ویں آیت کو دیکھیں وہاں پر ایک گلہ ہے بنی اسرائیل کے ساتھ. بس آئی یعقوب تو کیوں یوں کہتا ہے اور آئی اسرائیل تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے اور میری عدالت میرے خدا سے گزر گئی. بنی اسرائیل خدا سے گلہ کرتے تھے. وہ خداوند کی طاقت کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے تھے. ان کا بھروسہ خداوند سے اٹھتا جا رہا تھا. وہ سیری میں تھے اور کہتے کہ خداوند کہاں پر ہے. ان کا زور ان کی طاقت کم ہوتی جا رہی تھی. خداوند ان کو رینیو کرتا ہے. ان کی کمپلین کو ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ہم کیسے آئی یعقوب آئی اسرائیل تو ایسا کیوں کہتا ہے, ایسی بات کیوں کرتا ہے. بڑا خوبصورت گیت ہم گاتے ہیں, میں یسوع کے نور میں سے چلوں گا, دن اور رات اس کے ساتھ چلوں گا. اور اس کی ایک آیت ہے, اندھیری رات کو میں نہ ڈروں گا. ہماری اندھیری راتوں میں, ہماری اندھیری راہوں میں خداوند زندگی کا نور ہے, وہ ہماری مدد کرتا ہے. خداوند کا جو وعدہ ہے اس کو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں. میں ایک اور بات خداوند کے پاک کلام میں سے آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا. خداوند کے پرومسز کے بارے میں, اس کی مخلصی اور بحالی کے وعدے کے بارے میں جب بھی ہم خداوند سے کمپلین کرتے ہیں, ہمیں خداوند کے ان وعدوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. عیسائی نبی کا صحیفہ اس کا 43 باب اس کی پہلی آیت سے, اور ہمارے یعقوب خداوند نے جب تجھ کو پیدا کیا اور جس نے آئی اسرائیل تجھ کو بنایا ہے, یوں فرماتا ہے کہ خوف نہ کر, کیونکہ میں نے تیرا فدیہ دیا ہے, میں نے تیرا نام لے کر تجھے بلایا ہے, تو میرا ہے. جب تو سیلاب میں سے گزرے گا تو میں تیرے ساتھ ہوں گا, اور جب تو ندیوں کو عبور کرے گا تو تجھے نہ ڈبوئیں گی. جب تو آگ پر چلے گا تو تجھے آنچ نہ لگے گی اور شعلہ تجھے نہ جلائے گا, کیونکہ میں خداوند تیرا خدا, اسرائیل کا قدوس تیرا نجات دینے والا. God is always reminding us. انسان کی یہ مشکل ہے کہ وہ بھول جاتا ہے, اس کو بھول جاتا ہے. اس لیے جب جب بھی خداوند نے, جیسے بنی اسرائیل نے بحر کلزم کو پار کیا تو خداوند نے کہا کہ یہاں پر پتھر رکھ دو, تمہیں یاد رہے. جب خداوند نے ان کو مصر سے نکالا, جس رات ان نکلنا تھا, اور جو فسا ان کے لیے ذبح کیا گیا, گھر میں ایک ایک بڑا ذبح کیا گیا, خداوند نے کہا کہ تم سال بہ سال اس بات کو یاد رکھی, تم بھول نہ جانا. خدا کو معلوم ہے ہم بھول جاتے ہیں. اور یہاں پر 3 سوال جو ہے وہ خداوند بنی اسرائیل کے ساتھ کر رہا ہے. عیسائی نبی کا صحیفہ اس کا 40 باب اس کی 27ویں آیت میں. اور یہ 3 سوال کیا ہے؟ کیا تو کیوں کہتا ہے, تو کیوں ایسا کہتا ہے؟ کیا کہتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے. بنی اسرائیل کہتے ہیں خداوند ہماری راہ کو نہیں جانتا, خداوند کو نہیں معلوم ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے؟ اور دوسرا سوال خداوند کہتا ہے کیا تو نہیں جانتا, تجھے نہیں معلوم؟ اور پھر تیسرا سوال یہ ہے کیا تو نہیں سنتا, کیا تو نے نہیں سنا؟ خداوند ہم سے بھی یہ سوال کرتا ہے, کیا آپ نہیں جانتے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں؟ کیا آپ نہیں سنتے؟ خداوند کے بارے میں ابھی ہم نے ایک وید لاؤ کیا ابراہیمی خط میں سے, بہت خوبصورت یہ وید ہے کہ ہمارا ایسا سردار گلا بان ہے, ایسا سردار کہن ہے جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا مددگار ہے. کیا آپ نہیں جانتے؟ کس بات کو خداوند ریمائنڈ کرانا چاہ رہا ہے اباؤٹ ہز پاور. کیا آپ میری قوت کو نہیں جانتے؟ خداوند یہ بتاتے کہ میں تیرا خالق ہوں, میں نے تجھے بنایا ہے, اور خالق سے بڑھ کر اور کون جانتا ہے؟ جو بنانے والا ہے وہ ہماری سرشت سے واقف ہے,
وہ ہماری بناوٹ سے واقف ہے. زبردست کہتا ہے کہ بڑے ہنسی مٹی دے سارے. وہ جانتا ہے کہ ہم اس کے ہاتھ کی کاراگری ہے, ہم مٹی سے بنے ہیں. وہ ہماری سوچ سے, ہمارے ارادوں سے واقف ہے, کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے. وہ جانتا ہے. اللہ کہتا ہے فکر نہ کرو, میں جانتا ہوں تمہاری کمزوری کو, میں تمہاری پریشانیوں سے واقف ہوں. تم کیوں ایسا سوچتے ہو کہ خداوند ہم سے پوشیدہ ہے, خداوند نہیں جانتا. خداوند کہتا ہے کہ جب تم تھک جاؤ گے, جب تم ماندہ ہو جاؤ گے, تو میں تمہیں قوت بخشوں, اثر نو تمہیں جوان کروں گا. وہ کعبہ دے وانگر تینوں زور دے کے اور تیری جوانی نو کردا نیا ہے. God is everlasting. He is our creator. وہ ہمارا کریٹر ہے, اس نے ہمیں کریٹ کیا ہے. جب میں اس ویب کو دیکھ رہا تھا تو یہاں پر جو خداوند نے بات کہی ہے 29 آیت میں, خداوند ہمارے بارے میں بھی ہمیں بتانا چاہتا ہے ساتھ ساتھ کہ آپ کیا, آپ کی حیثیت کیا ہے اور آپ کیا ہے. وہ تھکے ہوئے کو زور بخشتا ہے, ناتوانا کی توانائی کو زیادہ کرتا ہے. نوجوان بھی تھک جائیں گے اور ماندہ ہوں گے اور سورما بالکل گر پڑیں گے, لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے. میں پچھلے دنوں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جو یونیورسل, جو مسٹر یونیورسل تھے, آرنل جو ہیں, آپ کو پتا ہے کہ 7 ٹائم ہی واز مسٹر یونیورسل. ایک بڑے اچھے ایکٹر بھی وہ ہالی ووڈ کے, اور پھر وہ گورنر بنے ایک اسٹیٹ کے. تو میں جب ان کی باڈی کو دیکھ رہا تھا تو اگر جب ہم نوجوان تھے اور جب ان کو دیکھتے تھے, جب وہ باڈی بلڈنگ کرتے تھے, تو ہی واز ون آف آور آئیڈیل. تو ہم ان کی باڈی کو دیکھ کر بڑے خوش ہوتے تھے, اور ایسے لوگوں کو دیکھ کر تو دل خوش ہوتا تھا کہ یہ بڑے زبردست قسم کے جناب یہ سورما ہیں اور بڑے طاقتور ہیں. باڈی کو ان کو دیکھ کر جب میں ان کو دیکھ رہا تھا تو اس گیٹنگ ویک, مسٹر یونیورسل 7 ٹائم. تو میں کہہ رہا تھا کہ انسان وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں کیسے تبدیل ہوتا ہے. پچھلے دنوں میں ایک انٹرویو میں بل کلنٹن کو دیکھ رہا تھا, ایک کانفرنس تھی, اس سے بیٹھے ہوئے تھے, واٹس اے ہینڈسم پرسن, اور اپنے دور میں اس کا قد, اس کی خوبصورتی کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا. لیکن میں اس کو دیکھ رہا تھا کہ ہی واز سو ویک. ابھی پچھلے دنوں میں کل کی بات ہے, کل میں انٹرویو دیکھ رہا تھا ٹونی بلیئر کا, فارمر پرائم منسٹر کا. ہی واز ویری انٹیلیجنٹ اور ہی واز مائی فیوریٹ پولیٹیشین. تو کل جب میں اس کو دیکھ رہا تھا تو اس کے گرے ہیئر اور میں اس کی صورت کو دیکھ رہا تھا, تو میں کہتا کہ کبھی یہ جب جارج بش اور یہ اور ہمارے جو پریزیڈنٹ تھے مشرف, جب وہ چلتے تھے تو تینوں بڑے ہینڈسم. وہ بھی آپ کو پتا کہ پریزیڈنٹ مشرف جو تھے وہ SSG کے اسپیشل سروسز گروپ کے وہ گریلا اور ان کے وہ ہیڈ تھے. انسان اپنی ساری قوت کے باوجود بے ثبات ہے, ختم ہو جاتی ہے قوت. وہ کہتا ہے کہ نوجوان جو ہے وہ تھک جائیں گے, وہ کماندہ ہو جائیں گے, وہ کمزور پڑ جائیں گے, لیکن خداوند پر بھروسہ رکھنے والے کمزور نہ ہوں گے. خداوند کن سے مخاطب ہے, کن کو ایڈریس کر رہا ہے؟ صرف بنی اسرائیل کو خداوند نہیں کہہ رہا. خداوند ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ جو خداوند کا انتظار کرتے ہیں, خداوند ان سے مخاطب ہے. What we are expecting from God. ہمارا تصور خدا کیا ہے؟ Nowadays, I know that we are going through very difficult time. بہت سارے لوگ گلا کر رہے ہیں جن کی عزیزوں سے بچھڑ گئے, those who are in isolation, جن کی قوت کم ہوتی جا رہی ہے. ہم خداوند کی قوت پر بھروسہ کریں, خداوند پر بھروسہ کریں. لیکن میں کہتے وہ عقابوں کی مانند اثر نوجوان ہوتے ہیں, ان کو خداوند قوت بخشتا ہے, طاقت بخشتا ہے. God is our source of strength. خداوند جو قوت کا منبع ہے, ہمیں اس بات کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے. We need to recognize His power, His strength. We need to acknowledge His power. خداوند کی قوت کا اقرار کریں, اس پر بھروسہ کریں. ہمیں اپنی اسپرچل نرشمنٹ کے لیے اور روحانی ترقی کے لیے ہمیں خداوند کی قوت کی ضرورت ہے.
हो सकता है कि आप डाइट प्लान पे हों, आप अपने जो फिजिकल जो भी आप उसकी हेल्थ उसके आपके बड़े कॉन्शियस होंगे, बट व्हाट अबाउट द स्पिरिचुअल ग्रोथ, स्पिरिचुअल नरिशमेंट, और वो खुदा का पाक जो है हमारी करता है। हम जो गुनाहों में फंसे हुए थे, गुनाहों की दलदल में से खुदावन ने हमें निकाला है। In this world, there are so many people, they are relying upon their strength, they are relying upon their rituals, यदि हम उसमें से निकल सकते हैं, लेकिन खुदावन जो है वो जब तक हमारी मदद ना करे हम उसमें से नहीं निकल सकते। Don't try to rely upon your strength, don't try to rely upon your power। खुदा हमारी कुव्वत है, मुसीबत में मुझसे मददगार है, वो हमारी जान का लंगर है। बड़े बड़े जहाजों को एंकर जो होता है वो पानी में उसमें जाकर अपने वो जो होते हैं उसके एंकर जो होता है उसको फंस जाता है, और चाहे तूफान हो चाहे जो मर्जी हो जहाज अपनी जगह से हिल नहीं सकता। अजीजों, अगर आप ये जानते हैं कि वो आपकी कुव्वत है, वो आपकी ताकत है, वो आपकी जान का लंगर है जो आपको संभालता है, फिर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। पावे जेकर हाड़ भी आवे, पावे पानी कर शोर, खौफ ना करिए पहाड़ा ना। हमें खौफ करने की जरूरत नहीं है, हमें तूफानों से डरने की जरूरत नहीं है। खुदा कहता है कि जब तुम तूफानों में से गुजरोगे, जब तुम पानियों में से गुजरोगे तो मैं तुम्हारे साथ हूं। जब तुम नदियों को अबूर करोगे तो तुम्हें ना डुबोएंगी, जब तुम आग पर चलोगे तो तुम्हें आंच ना लगेगी और शोला तुझे ना जलाएगा। मैं इसराइल का कदूस हूं। बहुत खूबसूरत आयत है ईसाया उसका 43 बाब। अजीजों, खुदावन हमारे छिपने की जगह है, वो हमारा मौकम किला है। आइए हम खुदावन का शुक्र करें कि वो हर वक्त और हर जगह हमारे साथ है। आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन उसके मुंह की बातें हर जगह चलेंगी। आइए हम खुदावन का शुक्र करें और खुदावन की वडियाई करें, क्योंकि वो की तारीफ हमद और सताइश के लायक है। आइए हम दुआ करें और मैं दरख्वास्त करूं पास्टर मोहन से कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आइए हम सब अपने सिरों को झुकाएं और खुदा का शुक्र करें। हम खुदा का शुक्र अदा करें। हमारे साथ स्टूडियो में पास्टर जी मौजूद हैं क्योंकि सिख कॉन्वर्ट हैं। खुदावन ने उनकी जिंदगी को बदला और ऐसा मतलब उन्होंने शख्सी तजर्बा है हमको खुदावन की कुव्वत का, ताकत का। पास्टर जी आप दुआ में आइए अपनी आंखों को बंद कर सिर को झुकाएं और प्रभु के सामने खिलाते हुए प्रार्थना में अगुवाई करते हैं। सर्वशक्तिमान जिंदा परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए प्रभु जो आपने हमारे लिए बनाया। हम धन्यवाद देते हैं हर उस एक आशीष के लिए, बरकत के लिए जो आपने हमारी ज़िंदगी में दी है प्रभु। और धन्यवाद करते हैं सारी आशा बरकत के लिए और ख़ास करके पास्टर साहबान, उनकी फैमिली और मिनिस्ट्री के लिए, और तमाम पासवानों को और उनकी फैमिली और उनके मिनिस्ट्री के लिए प्रभु जी धन्यवाद करते हैं। आपने उनको चुना आपके कार्य के लिए, आपके काम के लिए प्रभु जी। धन्यवाद हो प्रभु जी, धन्यवाद हो। और ख़ास करके प्रभु जी हम धन्यवाद करते हैं जो तेरे लोग इस समय प्रार्थना में और शामिल है प्रभु जी। हर एक की दुआ प्रार्थना सुनना और कबूल करना प्रभु जी, और जो उनकी प्रभु जी दुआ है उनकी सुनना और उसको उनको भी बहुत सारी बरकत देना प्रभु जी। खास करके प्रभु जी जो गीतों भजनों में अगुवाई की है, जिन्होंने जो इंस्ट्रूमेंट में सब कश में जो सेवा करते हैं प्रभु, उनको भी बहुत सारी अपनी आशीष और बरकत उंडेलना प्रभु जी। उनको भी साथ होना, अगुवाई करना प्रभु जी। खास करके प्रभु जी सभी को सारी सेवकाई को तेरे हाथों में देता हुए ये दुआ तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। बड़ी बरकत दे। आइए हम खुदा की सताइश करें और उनका शुक्र अदा करें। हम फजल के लिए उसका शुक्र करेंगे। 361 तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरे लहू से मेरी माफी है। नंबर 361।
खुदा की हम करें। 361 तेरा फजल मेरे लिए कम, तेरे लहू से मिले मुझे माफी है, तारीफ हो खुदा के भले की। आइए खुदा उनका शुक्र करें, खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि वो हमसे हम कलाम होता है। मैं खुदा उनका शुक्र अदा कर रहा था जब हम कलाम पेश कर रहे थे, सुन रहे थे। बहुत सारे जो बहन भाई इस वक्त हमारे साथ मीडिया के जरिए जुड़े हुए हैं, मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, खुदा के खादमों के लिए और दोनों कलीसियाओं के लिए, लुटन चर्च के लिए और हेस्टन चर्च के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। तो आइए खुदा उनका शुक्र अदा करते हुए गीत गाएंगे। तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफ़ी है। तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है, तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफ़ी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफ़ी है। तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है, तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की। मेरा फिदिया देने वाला जिंदा है, जिंदा है, मेरी नजात का बानी जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है। तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है। तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरा फजल मेरे लिए काफी है। तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की, तारीफ हो खुदा के भले की। तेरी शिफा का बंदा यीशु है, यीशु है, मेरी हयात का चश्मा यीशु है, यीशु है, यीशु है। तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है। तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरा फजल मेरे लिए काफी है। तारीफ हो खुदा के भले
रखें और आज की सारी इबादत के लिए खुदा का शुक्र अदा करें और मेरे खास एल्डर की सब से की दुआ में रहमत फरमाएं। उसके बाद हम दुआ बानी और कलमात बरकत से रुखसत होंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस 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 खुदावन तू जो लश्करों का खुदा है, आसमान तेरा तख्त और जमीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदा इस चौकी को हम झुक के सीखता करते हैं यीशु। ऐ खुदा का शुक्र करते हैं तमाम देखी अनदेखी नेमतों के लिए। खुदा ऐ खुदा तेरा शुक्र करते हैं आज के कलाम के लिए, आज की ताज़ा मन के लिए जो तूने हमें मुहैया किया। खुदा तेरा शुक्र करते हैं यीशु नासरी मीठे बोलों के लिए जो तेरे पाक रूह के वसीला से हमारे पास पहुंचे और हमें ये तौफीक दे के हम 100 गुना फल लाने वाले बने हैं। खुदावन तू जो शेरे बब्बर है, खुदावन तेरे सारे वादे हाँ के साथ है। यीशु नासरी तेरा शुक्र करते हैं, तू जो हमारी कमजोरियों को जानता है, तू जो हमारी कोताहियों को माफ करता है, तू जो हमें मसा करता है, तू जो हमारी हिदायत करता है, तू जो हमारे आगे आगे चलता है। यीशु नासरी तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि हम तेरे खून से खरीदे हुए हैं। यीशु नासरी तेरा शुक्र हो। ऐ खुदा खास तौर पे मैं पास्टर साहब के लिए दुआ करता हूँ, उनकी तमाम मिनिस्ट्री के लिए दुआ करता हूँ, उनकी तमाम सेहत तंदुरुस्ती के लिए दुआ करता हूँ खुदावन, उनके पूरे घराने के लिए दुआ करता हूँ खुदावन कि उन्होंने जो अपना आप तुझे सौंपा है और तेरे नाम को जलाल देने के लिए खुदावन वो दिन रात कोशिश कर रहे हैं। खुदावन तेरा शुक्र करता हूँ, तू उन्हें और भी बरकत दे। देखो तेरे लहू में छुपाते हैं तो इसको और भी मसा कर है खुदावन, अपने नाम को जलाल देने के लिए इस्तेमाल कर। यीशु नासरी तेरा शुक्र हो। और खुदावन आज की पूरी इबादत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, पूरे कलाम के लिए, गीतों के लिए खुदावन, और जितने भी लोग इस इबादत में शामिल हैं और जो भी मीडिया मिनिस्ट्री के जरिए इसको देख रहे हैं खुदावन, हर एक को बरकत दे खुदावन। और खुदावन जो भी मुनाजात तेरे सामने रखी गई हैं तू उनको अपने लाइक खजाने से पूरा कर। यीशु नासरी तू है खुदा सबको बड़ी बरकत दे, सबको बड़ी बरकत दे खुदावन। और जो बाद में भी इस प्रोग्राम को देखें, इस इबादत को देखें खुदावन, वो भी इससे बरकत पाए यीशु नासरी, और तेरा नाम जलाल पाता रहे, इसी तरह बढ़ता रहे यीशु नासरी। और है खुदा तू अपने लोगों को बहुत बरकत दे, उनको अबलीस के खुदा जलते तीरों से महफूज रखे। खुदावंद खुदा उनको अपने नाम में है खुदावंद ले, उनके साथ हो, बरकत दे। सब कुछ मांगते थे जिंदा नाम से आमीन। हम खुदा की सिखाई दुआ में शामिल हों। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात सही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे अंदर से जो जितना हम सुबह को माफ करते हैं माफ कर, उन्हें हमारी बुराई से बचा, गवाह से तुझे तुझा हमेशा खुदावंद अपना चेहरा आपका जलवागर फरमाए। खुदावंद आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक की रफाकत और शाकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दीन के साथ